صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ کورنگی نمبر 4 پہ میری دکان ہے علور مدنی سینٹر. یہاں پر امامے، چادریں، ٹوپیاں، جانماز اور عمرے کا کمپلیٹ سامان میرے پاس ملتا ہے، اور باقی ٹوپیاں وغیرہ، آب زندگی کی بوتلیں، ہر سامان یہاں پر مل جائے گا. مدنی سوٹ، مدرسے کے تمام ورائٹیاں اور اسکارف، مدنی بچیوں کے سوٹ اور جانمازیں اور ربیع الاول کے جھنڈے وغیرہ، تمام چیزیں یہاں پر دستیاب ہیں. آپ لوگ یہاں کورنگی 4 پہ وزٹ کیجئے. پوری مارکیٹ ہماری مدنی سینٹر بنا ہوا ہے یہ پورا، اور یہاں مکتبۃ المدینہ میرے دکان کے بالکل سامنے، یہاں ہر قسم کی کتابیں دستیاب ہیں، دینی کتابیں ہر طرح کی آپ کو یہاں مل جائیں گی، اور یہاں پر ہر طرح کی ورائٹی آپ کو ملے گی. انشاءاللہ آپ یہاں ضرور وزٹ کیجئے اور یہاں آئیے، انشاءاللہ آپ کا دل باغ و باغ ہو جائے گا.